قال لكن تيري رغبتك طلبتا علی ولی کی ملا کے نصیر پر ہے
قسم خدا کی سبھی خاص ضمیر بیٹھے ہیں قسم خدا کی سبھی خاص ضمیر بیٹھے ہیں بنی تھی تیرا رجب اتنی لکیر کعبے پر بنی تھی تیرا رجب اتنی لکیر کعبے پر لکیر کے سارے فقیر بیٹھے ہیں اللہ کی شیر ہے درے درار پر درو اللہ کی شیر ہے درے درار پر درو اللہ کی شیر ہے درے درار پر درو حضرت حسن حسین کے کردار پر درو جو درود و سلام ہے سیدہ پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے سیدہ پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے سچے غلام مصطفیٰ سچے غلام مصطفیٰ نیک نام ہے یا سیدہ جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ
جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے یا رب میری دعا میرے ماں باپ وہاں رہے یا رب میری دعا تم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات تم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات تم یہی تو پانچ ہے تم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی جن سے کرے تو پانچ ہے مقصود کائنات تو پانچ ہے مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا زینب کی بارگاہ میں درود نیاز گئے زینب کی بارگاہ میں درود نیاز گئے جو مرتضیٰ کی لاڈلی جو مرتضیٰ کی لاڈلی زہرا کا ناز ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا والا سیدنا علی و سیدنا فاطمہ و سیدنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین والا آلہ صحبہ و بارک و سلم و بارک و سلم مدینہ
مدينه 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 ماتے بے دل خدا دے جو
काले रंग का Thank you.
اللہ کی رضا کے لیے قسم خدا کی وہ پر کیف دل نشین جنت فقط بنی ہے غلامان مصطفیٰ کے لیے تو شاہ خوبا تو جانے جانا تو شاہ خوبا تو جانے جانا ہے چہرہ نمبر کتاب تیرا سکی ہے نہ بن سکے گا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا سال تیری جواب تیرا تو شاہ خوبا تو جانتے جانا ہے چہرے جمل کتاب تیرا تیرا تو شا
ملک ملک